تبرکن مسائل کرتے ہیں انہاں دے کہ مسائل کی پڑھنے جنہاں دے سن کے مسائل دے سیدھے پڑھتے ہیں قبلہ کو تصدیق تیری بات ہے ایک ایسی ہستی کی دل نہیں ہے ساری ذات کی دل ہے آواز اپ سے بھی اپ کو بابا جی تصدیق کر کے حضور بیٹھے سے اس بادشاہ سے ایک ایسے مول کے مدد خان جیلوں جی نے سلطان الذاکر کیا تھا میں ذہن سوچے کہ لفظ ذاکر کافی سی سلطان نام کی جو بابا جی سید جاتا ہے انہوں نے سلطان الذاکر کا سر کیا قبلہ نے بہت بڑی صاحب کا میں پوچھتا رہا بزرگوں کو سلطان سلطان کیوں کہتے ہیں انہوں نے کہا میں اس دور سے امیر المومنین کی ولایت پڑ گئی جس ویلے حجے فتنہ اٹھے نہیں سی کہ اتنے پڑھنا ہے تو اتنے نہیں پڑھنا اچھا واحد ایسا قصیدہ ہے پورا پاکستان تو ذاکر پڑھ رہا ہے اس قصیدے سے ایک فائدہ پڑا ہے بندے کا شجرہ نظر آتا ہے اگر پڑھی جاتا ہے میں دو بولے تھے مزہ خان کر کے پانچ سات جنے بیٹھے تھے منظور نے انہوں نے موجودگی کا اجازت لے کے اپنا تو سمیت سوچ کے چیک کراوا تو جی بزرگ بیٹھے نے سید بیٹھے نے سامنے بلکہ کر دیا جی یہاں تو ہوگا تو باقی لوٹے بھی چیک کر لیں سارے کی ہے جی سیریس ہے تھوڑی بھی ہے جی ابھی بھی سیریس ہی ہے او حلالی سجا میں تاجدار نے جن دل وچ علی دی ملا دائی نہیں او حلالی سجا میں تاجدار نے جن دل وچ علی دی ملا دائی نہیں او حلالی سجا جے مہدان دے سن پھر بھی توڑ کر دیو او حلالی سجا میں تاجدار نہیں جہد دل وچ علی دی ملا کوئی نہیں او حلالی سجا میں تاجدار نہیں جہد دل وچ علی دی ملا کوئی نہیں تیلی دے برابر تو کمی کھڑے شرم نہیں آنی نہ جس جگہ دے او میں کو کرسیاں نے نہ کئیاں حسین سے کھڑا بابا جی اتنے جھوٹ بولا مالک مرن لگے علی نور اللہ نصیب نہ کرے جی اسیاں بیٹھے ہیں انہوں نے سن سن کے پڑھنا مسائب نہیں جانتا مسائب کیا ہے ہر بندے زندگی آخری سمجھ کے پڑھتا ہر بندے کی محنت کرنا کہ آخری سمجھ کے سمجھ کے اگر کسی مات میں نہیں ہے کسی بزرگ نہیں ہے کسی عزدار میں معصوم نہیں ہے دیکھ دیکھ آپ جی میں کدھی نہیں آکھا کسی جھکا کر گناہ حدی معافی مانگ کانڈ کر کے بیجا میں معافی اس واسطے منگنا ہو سکتا ہے میں وہ منظر نہیں دکھا سکتا خامز نہیں کر سکتا میں ایک جملہ صرف تھوڑے کو ماتمے کو دعا لے کے پڑھ لوں پر ہو سکتا ہے پھر تھوڑی زیارت نہ کر سکا آخری میں جس پڑھتا ہوں اتنے ڈھیر ماتمی بزرگ سادات کا ارشاد بیٹھے کوئی ایسا گھر نہیں جس موت نہ آئی ہو بابا جی جنازے رک جاندے نے آوازی پردہ دار رک جاندے نے ماتمی جی آئے کر رہے ہیں میں جو گلو معافی مانگ کے باقی سارے کے ہاتھ جوڑ کے آتے ہیں جنازے ٹر جاندے نے پردہ دار رک جاندے نے جنہوں نے رونا نہیں آیا میرے پاس ایک لحظہ ویکھنا کدی کوئی ایسا جنازہ ویکھے کسی پھرا تھا جی بہن بغیر چادر کے جنازے پیچھے دوڑ گیا سنو کہ نہیں یار کامرہ رشتہ دار رک جاندے نے محلے دار رک جاندے نے کہو جی میں مالک کی ولایت کی قسم کھاتا جی کون نسل مار مار کے پڑھ صاحب کا بالکل نہیں پتا تو سن کی گریا کر کے پڑھتے ہیں یہ جملہ ملے تھے بادشاہ کو سجدہ کرتے مالک سلامت رکھے کہ قبلہ لیا قسم مولانا صاحب انہوں نے جملہ پڑھ لیا انہوں نے جنازے ٹر جاندے نے پردہ دار رک جاندے نے میں نانا جان آسم سن کی یہ سات میں سات دیاں ہیں جس ویلے انہوں نے ایکسیڈنٹ ہوئے تو میرے ماموں نے
ہر بہن نو اے نہیں آکھیا او پردا کر دی فوت ہو گئی انہاں دی طبیعت بڑی خراب ہوئی تھوڑے بابے دی جلدی ملن واسطے آ جا اچھا کئی دھیاں آ گئی نے کئی گھروں ٹر گئی نے انہاں کہ نہیں سچی گل دس کیا بڑا اوکھا جدا کیتا سی جنازے نے انہاں سات دھیاں تو میرے ماموں نے ایک دی کلی ہی میرے ماموں دی او دی طبیعت ہجے تک نہیں سمجھ لیکن جس ماموں دا جنازہ چکے او دوڑی ساڈے گھر والے باقی سارے انہاں نوں گھر ہی روک لے اتو پتا لگا جی جنازے ٹر جاندے نے پردہ دار رک جاندے نے ہائے کیسے مجھے تھوڑے کو معافی مانگ کے پڑے کربلا چ دستور بدل گیا ہے جنازے پے رہے نے پردہ دار ٹر گیا انہاں کے وہاں جاں پھراواں دی لاش تو ہی نہیں لگی جو لگ دے کچھ نہیں لگا بابا جی کیڑے ویلے دا بینڈ پڑیا اچھا جی معافی مانگ ڈاکٹر دینا یزید بغیر بھیجے سپاہی نو اجازت دی جا حسین غزالی پتر نو لایا یزید قریب آیا زندان دے زندیر ہلایا ایمان دی بازے بے ہے میرا نام ہی سوزا میں نو قیدی کر کے بلا میرے دکھے زخم دکھائیں آدھا جلدی کر تنو حق کی میاد کی کہے کڑی ہے سنبھال کے جو اٹھیں جنہیں معرفت دینا سن لکھے کل نہیں اٹھے پتر نو مجبور اٹھنا پہ ہے بابا جی زندان دے دروازے تو باہر جان لگے اس بھینڈی نظر پئی دیکھے کہ سجاد کن کیا رہے ہیں بھوکی ماں پیشی تے سجاد اتنی رات کو پیشی چھکا سر کر کے بھوکی ماں بے وارسا نہیں آئے ہوئے ہونی ہے بابا جی توڑے کل معافی بن کے بیٹھ پڑے جسے آئے تیرے باز اے میرے تخت بیٹھا ہے دیکھ کے حسین دا زاری پتر کرسی تے وہ جسے کرسی کا نام آیا ہے میرے مولا ایک کری سجی ڈٹھا ہے ایک کری کھبے ڈٹھا ہے اس لئیم دے پاس رہے کے دل تے کوئی شرم نہیں آدی جس جگہ تے او میں کو کرسیاں دے نہ کئی